बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ जहाँ भी बखैर व आफियत और खुश खुरम होंगे। अल्लाह पाक आपकी खुशी में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए और आप हमेशा इसी तरह खुश खुरम रहें, आमीन। आगे बढ़ने से पहले मेरी हस्ब मामूल आपसे एक रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। हमें आपकी राय का इंतज़ार रहता है और हमारी कोशिश होगी फर्दन सबको जवाब भी दिया जा सके। शुक्रिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चंद गुज़ारिशात आपसे करूँगा, वो ये कि हम अपने मुल्क को, अपने मुल्क की मिट्टी को, अपने मुल्क को अपनी माँ कर समझते हैं। इस धरती को, इस सरज़मीन को, इस मिट्टी को अपनी माँ से तशबीह देते हैं, उसका दर्जा देते हैं। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि कुछ लोग कैसे अपने ज़मीर को बेचकर, अपने चंद सिक्कों की खातिर, चंद रुपयों की खातिर या कुछ और बेनिफिट्स की खातिर इस सरज़मीन, इस मिट्टी और इस माँ से और इस धरती से गद्दारी करते हैं। वैसे तो आप लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि हमारी तारीख़, मुसलमानों की तारीख़, नॉट ओनली पाकिस्तान, इस किस्म के वाक़यात से भरी पड़ी है कि जब लोगों ने अपनी धरती को बेच दिया। सोने की अशरफियों के ज़माने से लेकर आज के कागज़ी नोटों के दौर तक, हर दौर में, हर वक्त में और हर हुकूमत में ऐसे ज़मीर फ़रोश, बेज़मीर, घटिया जहनीत के मालिक लोग पैदा होते रहे हैं और शायद आइंदा पैदा होते भी रहेंगे, कि जो अपने मफादात के ताबे रहकर अपनी ख़ास तौर पर माली फ़वायद हासिल करने के लिए अपने मुल्क को, अपने सरज़मीन को या तो बेचने के लिए तैयार हो गए और या फिर उन्होंने ऐसी हरकत की कि जिससे मुल्क व कौम के दुश्मन खुश हों और उसके दोस्त जो हैं, खैर ख्वाह जो हैं, भई ख्वाह जो हैं, वो रंजीदा हो जाएं और उनको तकलीफ़ और दुख पहुँचे। यहाँ पर आपको अपने इर्द गिर्द बहुत से लोग मिलेंगे, बल्कि आप कहें कि हज़ारों लोग मिलेंगे। कुछ तो खुलेआम उस चीज़ का इजहार करेंगे, कुछ ढके छुपे अल्फाज में। कुछ ऐसे लोग हैं जो फ़वायद हासिल कर रहे हैं और मुल्क व कौम की इज़्ज़त को बेच रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं कि जो फ़वायद हासिल करने की तगोदो में लगे हुए हैं, उनको मौका नहीं मिल रहा, वरना वो भी किसी से पीछे ना रहें। मेरी इस तमहीद का मकसद ये था कि मैं अभी जिस मौजू पर बात कर रहा हूँ, जिस शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूँ, वो वही शख्सियत है जिसके बारे में मैंने पहले भी 2 वीडियो अपलोड किए थे और अल्लाह ताला का शुक्र है कि उनको बहुत ज़्यादा आप लोगों की तरफ से पज़ीराई भी मिली। और वो वीडियो उस शख्सियत के उन वीडियोज़ का जवाब था जो उन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स में करप्शन के बारे में रिलीज़ की थी, बगैर किसी सबूत के। मैंने कहा और आपने सुना और आपने कहा और मैंने सुना वाली बात कोई तस्दीक किए बगैर सिर्फ एक कागज़ के हवाले पर उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें की थी। तो अब उसी शख्सियत का एक लेटेस्ट वीडियो मेरी नज़र से गुज़रा है, जिसमें मौसूफ ने एक दफ़ा फिर हर्जा सराई की है और मुल्क व कौम के दुश्मनों को खुश करने की कोशिश की है। उसमें उन्होंने क्या फरमाया है कि KPK, जो हमारा खैबर पख्तूनख्वा सूबा है, जिसका साबका नाम सरहद है, वो फरमाते हैं कि KPK की सरजमीन पाकिस्तान की फ़ौज, PTI, मुस्लिम लीग नून के दरमियान एक जंग का मैदान बनने जा रही है। गोइंग टू बी अ बैटल फील्ड बिटवीन पाकिस्तान आर्मी, PTI एंड PML। कहने का मतलब ये है कि चाहे वो PML हो या चाहे वो PTI हो,
اس میں شامل لوگ تو پاکستانی ہی ہیں نا، یہاں کی عوام ہی ہے۔ اگر اس ساری اس کو ان کی ویڈیو کا آپ سمرائز کریں تو ان کا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ پاکستان کی فوج اور عوام میں KPK میں گھمسان کی جنگ ہوگی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا کوئی عقل مند انسان یا جو ملک و قوم سے ہمدردی رکھتا ہے وہ اس طرح کی زہر شانی کر سکتا ہے، اس طرح کی بکواسیات کر سکتا ہے؟ نہیں، کبھی نہیں۔ صرف وہی شخص ایسی باتیں کر سکتا ہے جس کو اپنا ذاتی مفاد ملک و قوم کے مفاد سے بالا تر نظر آ رہا ہو، اپنے مفاد کو، اپنی ذات کو، اپنے فوائد کو اپنے ملک سے برتر اور بالا تر سمجھتا ہو۔ میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی ہماری عوام میں کچھ غیرت باقی ہے۔ آپ جیسے کچھ بے ضمیر لوگ ضرور موجود ہیں، لیکن اکثریت بے ضمیروں کی نہیں ہے، بلکہ اکثریت میں باضمیر لوگ ہیں، جن کا ضمیر ابھی زندہ ہے، جن کی عقل ابھی تک کام کر رہی ہے، جن کے دماغ ابھی تک روشن ہے، جو ملک اور قوم کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ملک قائم ہے تو ہم بھی قائم ہیں، اگر یہ ملک نہیں ہے تو ہم بھی نہیں ہیں۔ لہٰذا آپ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کی کہانیاں جو گھڑ رہے ہیں اور لوگوں کو آپ بھی اکسانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی حرکت ہو، تو اب لوگ باشعور ہو چکے ہیں، لوگ جاگ چکے ہیں، ایسی کوئی حرکت نہیں ہوگی۔ 9 مئی والا واقعہ دوبارہ ظہور پذیر نہیں ہوگا، اور اس کا مظاہرہ آپ آنے والے الیکشن میں دیکھ لیں گے۔ اصل میں آپ جیسے لوگوں کو تکلیف ہی یہی ہو رہی ہے کہ یہ الیکشن جو ہے نا پرامن نہ ہونے پائے۔ قوم انسانوں اور بھیڑیوں کا فرق کرنا جان چکی ہے۔ ان کو معلوم ہے کہ کس نے اپنے چہرے پر انسان کا نقاب لگا کر اپنی فطرت بھیڑیوں جیسی رکھی ہوئی ہے۔ لوگوں کو ٹارگٹ بنا کر اپنے آپ کو مسائل بنا کر پیش کرنے والے لوگوں کی حقیقت کیا ہے اب وہ عوام جان چکی ہے، اور آپ جیسے لوگوں کو بھی عوام بہت اچھے طریقے سے پہچان چکی ہے کہ جن کے مفادات اپنے ملک سے باہر، پاکستان سے باہر ہیں، اور اپنے ان مفادات کو حاصل کرنے کے لیے اور اپنے انہی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے پاکستان کے خلاف گول افشانیاں کرتے رہتے ہیں۔ اب یہ حربے بہت پرانے ہو چکے ہیں، اب آپ کوئی نیا حربہ آزمانے کی کوشش کریں، کوئی نئے گل لے کے آئے کہ جن کے اوپر لوگ یقین کر سکیں۔ میڈیا کا محاذ ایک ایسا محاذ بن چکا ہے کہ جس میں اکثریت اپنی ریٹنگ کے چکر میں ملک و قوم کی قسمت کو داؤ پر لگا رہی ہے۔ میں کسی کا نام نہیں لے رہا، لیکن آپ لوگ جو بھی یہ گفتگو میری سن رہے ہیں، آپ لوگ اگر سوشل میڈیا پر جائیں، یوٹیوب پر جائیں، ٹی وی پر جائیں، آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ میں کس کس کی بات کر رہا ہوں۔ میں کس کی بات نہیں، کس کس کی بات کر رہا ہوں۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا پاکستان کے علاوہ کسی اور ملک میں بھی بیٹھ کر کوئی صحافی اس طرح کی لافگزانی کر سکتا ہے؟ کیا آپ نے کبھی ایسی گفتگو کسی کی زبان سے سنی ہے کہ جو اپنے ملک کے بارے میں ایسی بات کرے؟ امریکہ میں ابھی کچھ مہینے پہلے جب سابقہ صدر ٹرمپ کے حامیوں نے وائٹ ہاؤس پر دھاوا بولا اور پارلیمنٹ ہاؤس میں داخل ہوئے، تو آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر ایک شخص کو صرف 4.5 سال سزا صرف اس لیے سنائی گئی کہ اس نے اسپیکر کی کرسی پر بیٹھ کے اپنے پاؤں جو ہے میز کے اوپر رکھ لیے تھے۔ تو ایسے ملک میں جہاں پر صرف اس حرکت کا اتنی سخت سزا دی جائے، کوئی تصور کرے گا کہ وہ اپنے ملک کے خلاف بیٹھ کر بات کرے؟
یہ شرف صرف ہم لوگوں کو ہی حاصل ہے، اور ہم لوگوں میں وہ کالی بھیڑیں جو اپنے ذاتی مفادات کے لیے ملک و قوم کی عزت کو داؤ پر لگانے سے نہیں چوکتی۔ ہماری عوام اب باشعور ہو چکی ہے، اور یہ فیوچر میں جس طرح کی یہ پیش گوئیاں کر رہے ہیں کہ میدان جنگ ثابت ہوگا، میدان جنگ بنے گا، یہ ایسے میدان جنگ ایسے لوگوں کے خلاف ضرور بنیں گے۔ محب وطن پاکستانی اب خاموش نہیں بیٹھیں گے اور ایسے لوگوں کو اٹھا کر باہر پھینکنے میں دیر نہیں لگائیں گے، اور میری دعا ہے کہ وہ وقت جلد از جلد آئے، آمین۔ آج تک کے لیے کافی ہے۔ اگر میری باتوں سے کسی کی دل آزاری ہو تو میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ بہت جلد انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے ویڈیو کے ساتھ ملوں گا۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ آپ کا حامی و ناصر و نگہبان ہو۔ السلام علیکم اور شکریہ۔